سورہ فیل مکی ہے اور یہ 5 آیات ہے. نزول میں 19 ہے اور ترتیب میں 105 ہے. اس صورت میں ایک ظالم بادشاہ، اس کے بدعمالی اور اس کی تباہی کا ذکر ہے، اور صورت کا حاصل یہ ہے کہ شاعر اللہ کی توہین و تذلیل، سلب عزت، سلب حکومت اور سلب اقتدار کا باعث ہے. اور جس فاشی وزیر اعظم نے جمعہ قتل کیا ہے وہ آج بھی در بدر خاک برسر جن جن دے ہو سا اس پی نہ گڑن دے ہو سا. حکومت میں انشاءاللہ پستر گنوی. اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہاں سے پکڑ کے مکہ بھیجا. میں ان سے پوچھتا ہوں ابو جہل سرائے عالمگیر کا رہنے والا تھا، وہ کوئی چنوٹ کرتا تھا. ایک بادشاہ تھا یمن کے اندر ابراہا، اس کو بڑا حسد تھا کہ لوگ کیوں مکے اور کعبے کی عزت کرتے ہیں. وہ لشکر لے کے آیا کعبہ لے جانے کے لیے اور زور دکھانے کے لیے اہل مکہ کی مویشی پکڑ لی. یہ واقعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں جلوگر ہونے سے 50 دن پہلے. آپ کے دادا عبد المطلب اہل مکہ کے بڑے تھے. وہ ابراہا کے پاس گئے اور انہوں نے کہا اونٹ چھوڑ دیں، اونٹ ہمارے واپس کرے. کہ میں تو کعبہ لینے آیا ہوں، آپ اونٹ مانگ رہے. کہ کعبے کا رب ہے وہ بچائے گا، اونٹوں والے ہم ہیں، ہمیں دے دو. ایسا عقیدت و پختہ. ابو حنیفہ نے استدلال کیا ہے کہ عبد المطلب اہل توحید میں سے تھے زمانہ فترت میں، اور ناجی ہے انشاءاللہ. چنانچہ عبد المطلب نے یہ کہا اور لوگوں کو ایک طرف کیا، اور سمندر کے کنارے سے چھوٹے چھوٹے پرندوں کے غول اٹھے. ہر پرندے کے چونچ میں ایک کنکر ہوتا تھا، اور اس نے ابراہ کے لشکروں کو تہ مارا، اور اس خدائی ابابیل اور پرندوں کے جھنڈ کے سامنے لشکر کی لاشیں پڑی رہی. جس شخص نے جس وقت بھی کعبے اور اہل کعبہ کی توہین کی، اللہ نے ان کو سرنگوں کیا ہے، گردن کے بل گرایا ہے. اس لیے اوباما نے اس پر معافی مانگی کہ میں نے کہا ہو کہ میں حرمین پر بمباری کروں گا القاعدہ کے لیے. یہ میری زیادتی تھی اور میری کمزور بات. جس کے بعد مسلمانوں نے اس کو مسلمان مشہور کیا. وہ شور کرتا ہے کہ مجھے مسلمان نہیں مشہور کرو، عیسائی مجھے امریکہ سے نکال لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. آپ نے دیکھا نہیں کیا سلوک کیا تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ. وہ لوگ ہاتھیوں پہ بیٹھ کے آئے. الم یجعل کیدہم فی تضلیل. کیا نہیں بنائی ان کی سازشوں کو تباہ. وارسل علیہم طیرا ابابیل. اور بیچ دیا ان پر پرندے غول کے غول. ترمیہم بحجارۃ من سجیل. کہ برسا رہے تھے ان پر پتھر کنکروں کے. امام بخاری نے بخاری میں کیا ہے، سنگ گل. سنگ گل ایسے پتھر تھے جو کیچڑ کے بنے تھے. پشت میں کہتے ہیں کت کان ہے، کت کان ہے. جہانگیری پختو ارمان دے جہانگیری پختو سر پگاڑا سڑے یو کال دورے تو سر پڑاؤ. دا سے پختو ہوئی چھ خوشحال خان اور رحمان بابا میں حیران پاتی. اللہ فضل سر دا عاجز و فقیر دے چھ خپلت جب وہی بیا داغے تماشا په دنیا کے اوپر. ساسو دا سوات اور دا کنوڑو پختو ذمہ دار خوزنی ہے نا خپل دا گوڑی چرگ والا پختو ہے. فجعلہم پس کر دیا اللہ نے ان کو کعصف، جیسے چارہ ہوتا ہے معقول کھایا ہوا، لتڑ پتڑ بوسا، کچھ ادھر پڑا کچھ ادھر پڑا. اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد.